Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة الفاتحة کی تفسیر چل رہی ہے. تین آیتوں کا درس ہو چکا ہے. پہلی آیت کریمہ الحمد للہ رب العالمين. دوسری آیت کریمہ الرحمن الرحیم اور تیسری آیت کریمہ مالک یوم الدین. ان تین آیات سے پروردگار عالم نے تین بنیادی عقائد کی طرف اشارہ فرمایا ہے جن عقائد کی مذہب اسلام میں بہت زیادہ اہمیت پائی جاتی ہے بلکہ قرآن مجید میں تین ایسے عقائد ہیں جس پر اللہ نے تفصیل سے کلام فرمایا ہے. پہلا عقیدہ ہے عقیدہ توحید یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. ہم کلمہ پڑھتے ہیں اور جو کوئی ایمان میں داخل ہونا چاہتا ہے وہ اسی کلمے کو پڑھ کر اسلام اور ایمان میں داخل ہوتا ہے. اسے ہم کلمہ طیبہ کہتے ہیں. لا الہ کا مطلب کوئی معبود نہیں ہے الا اللہ سوائے اللہ کے یعنی اللہ ہی معبود ہے اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. یہ ہے پہلا عقیدہ جسے ہم عقیدہ توحید کہتے ہیں. اور دوسرا عقیدہ ہے رسالت کا یعنی اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام سے جو نبیوں کا سلسلہ اور رسولوں کا سلسلہ شروع فرمایا حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس سلسلے کو مکمل فرمایا. اور یہ ہے رسالت کا عقیدہ کہ اللہ نے کتنے رسولوں کو بھیجا ہے جو انسانوں کو اللہ کی مرضی اور اللہ کی ناراضگی بتانے کے لیے دنیا میں تشریف لائے کہ کیسے اس دنیا میں انسان اپنی زندگی کو گزارے. اور تیسرا عقیدہ ہے عقیدہ آخرت یعنی مرنے کے بعد ایک اور دنیا ہے ایک اور جہان ہے کہ انسان جہاں پر پیدا دنیا میں جیسے ہوا تھا مرنے کے بعد پھر سے اٹھایا جائے گا گویا انسان کی وہاں پر بھی ایک مرتبہ قبر سے اٹھانے کی کیفیت اللہ دکھائیں گے اور پھر وہاں پر دنیا میں جو کچھ کیا تھا اس کے بارے میں سوال و جواب ہوگا اور اسی کے اعتبار سے اللہ پاک فیصلہ فرمائیں گے. یہ ہے عقیدہ آخرت. اور ایک دن قائم ہوگا جس دن اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں اور بندیوں کے اعمال کے اعتبار سے فیصلہ فرمائیں گے. تو یہ تین بنیادی عقیدے ہیں قرآن مجید میں اللہ جن سے کلام فرماتے ہیں. تو قرآن کی سورۃ فاتحہ کی پہلی آیت کریمہ الحمدللہ رب العالمین سے اس آیت کریمہ میں اشارہ ہے توحید کی جانب کہ تمام جہانوں کا پالنہار اللہ ہے. تمام دنیا کے جتنی مخلوقات دیکھ رہے ہیں سب کی تربیت کرنے والا سب کا رب کون ہے؟
اللہ ہے، وہی اللہ ہے جو ہر قسم کی حمد اور تعریف کے لائق ہیں۔ تو اس سے معلوم ہوا جب وہی اللہ تمام تعریفوں کا مستحق ہے، وہی ساری انسانیت کا خالق اور مالک ہے، تو عبادت کا حقدار بھی وہی ہے۔ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جس کے لیے عبادت سزاوار ہو۔ سجدہ اور بندگی اللہ کے علاوہ کسی کے لیے نہیں کی جا سکتی ہے۔ تو معلوم ہوا توحید کا عقیدہ یہاں سے ہم کو ملتا ہے، اور اس توحید کے عقیدے سے قرآن مجید بھرا پڑا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اپنی وحدانیت کو، اپنی قدرت کو، اپنی طاقت کو اور اپنے کمال کو بیان فرمایا مختلف انداز میں، مختلف پیرایوں میں۔ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو ایسا لطف اور مزہ آتا ہے کہ اللہ ہم سے سوالات کرتے ہیں۔ جیسے ہم سورۃ الواقعہ اٹھا کر دیکھیں تو پروردگار عالم نے کئی قسم کے سوال اٹھائے ہیں اپنی قدرت کو بیان کرتے کرتے۔ اللہ فرماتے ہیں انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، یہ جو دنیا میں انسان پیدا ہوتے ہیں، تم سمجھتے ہو کہ ایک لڑکے اور لڑکی کے نکاح ہونے کے بعد، ان دونوں کے درمیان ملاقات کے بعد اولاد ہو جاتی ہے؟ ذرا بتاؤ تو صحیح، اولاد کا دینا اور انسان کا پیدا کرنا ہم کرتے ہیں یا تم کرتے ہو؟ ظاہر میں تو تم سمجھ رہے ہو کہ ہم اسباب کے تحت تو ہم یہ کام کر رہے ہیں، لیکن اصل پیدا کرنے والی جو ذات ہے وہ اللہ ہے۔ اللہ فرماتے ہیں انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، تم جو کھیتی باڑی میں کام کرتے ہو، تم جو بیج بوتے ہو اور تم اس کے اوپر محنت کرتے ہو، پانی ڈالتے ہو، اس کی دیکھ بھال کرتے ہو، اس کی نگرانی کرتے ہو، ذرا مجھے یہ بتاؤ تم اس کھیتی کو اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں؟ انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، اللہ فرماتے ہیں کہ آسمان سے بارش برستی ہے، پانی برستا ہے، تم اس پانی سے فائدہ اٹھاتے ہو، پانی زمین پر گرتا ہے، انسان اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، کھیتی باڑی ہوتی ہے، تم پانی کو پیتے ہو، استعمال کرتے ہو، نہاتے ہو، دھوتے ہو، ضروریات زندگی میں اپنی خواہشات اور ضروریات کو پورا کرتے ہو۔ انتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون، ذرا یہ تو بتاؤ کہ اس پانی کو ہم اتارتے ہیں یا تم اتارتے ہو؟ اللہ فرماتے ہیں انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون، کہ یہ جو درخت اگ رہے ہیں، جو درخت بن رہے ہیں، ذرا بتاؤ تو صحیح ہے تم بتاتے بناتے ہو یا ہم بناتے ہیں؟ اسی طرح اللہ نے ایک اور جگہ پر پارے 20 کے بالکل ابتدائی صفحے پر ایسی منظر کشی کی ہے کہ توحید کا درس اور توحید کا سبق ایسے مضبوط انداز سے ملتا ہے کہ جو قرآن کی ان آیات کو پڑھے گا اس کے دل میں اللہ کی توحید کی شمع روشن ہوتی چلی جائے گی۔ اللہ فرماتے ہیں امن خلق السماوات والارض، ذرا بتاؤ تو صحیح کون ہے؟ زمین اور آسمان کو بنانے والا اللہ ہے۔ اللہ اس طریقے سے اپنی قدرتوں کو بتاتے ہیں، پھر پوچھتے ہیں الہم اللہ، کیا بتاؤ اللہ کے ساتھ بھی کوئی الہ ہے؟ یہاں ہم غور کریں، اللہ نے یہ نہیں فرمایا الہم غیر اللہ، کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی رب ہے، نہیں، اللہ نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ بھی کوئی الہ ہے، اللہ کے ساتھ بھی کوئی رب ہے جو یہ سب کام کر رہا ہے۔ جیسے مشرکین مکہ جو شرک کیا کرتے تھے، وہ شرک یہ تھا کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو بھی خدا کہتے تھے۔ دو خدا کہنے کا شرک دنیا میں بہت کم ہوا ہے، کتنے لوگ گزرے ہیں مشرکین، کتنے گزرے ہیں اللہ کے انکار کرنے والے، اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے، لیکن بہت کم ہیں جو یہ کہتے ہوں کہ دو خدا ہیں۔ آج ہم سمجھنے کے لیے اپنے زمانے کی مثال دیکھ لیں، اسلام کے علاوہ دنیا میں جتنے مذاہب ہیں سب یہ کہتے ہیں کہ ایک ہی خدا ہے، گاڈ ایک ہی ہے، کوئی اسے ایشور کہتا ہے، کوئی بھگوان کہتا ہے، کوئی جیزس کہتا ہے، کوئی خدا کہتا ہے، کوئی پرمیشور کہتا ہے، ہر کوئی اپنے اپنی ایک انداز میں اسے پکارتے ہیں، لیکن سب یہی کہتے ہیں کہ پیدا کرنے والا ایک ہی ہے، سب کا یہی کہنا ہے۔ کوئی یہ نہیں کہتا کہ دو خدا ہیں، کوئی نہیں کہتا، خدا ایک ہی ہے۔ مشرکین میں یہی کہتے تھے، مشرکین کہتے تھے کہ بھئی اللہ تو ہے، اسی نے ہم کو پیدا کیا، وہی سب کچھ کرنے والا ہے، لیکن یہ ہمارے پاس جو ہمارے بت ہیں، ہمارے معبود ہیں، ان کو اللہ نے کچھ اتھارٹی دی ہے۔ وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ یہ اپنی مرضی سے کچھ کرتے ہیں، بلکہ یہ جو کام کریں گے وہ اللہ کی مرضی سے کریں گے،
اللہ نے ان کو اجازت دی ہے، اللہ نے ان کو یہ طاقت دی ہے، اللہ نے بارش برسانے کی طاقت اس بت میں رکھی ہے، اللہ نے اس بت میں اولاد دینے کی طاقت رکھی ہے، اللہ نے اس بت میں مصیبتوں کو دور کرنے کی طاقت رکھی ہے، یہ اپنی طرف سے کچھ نہیں کرتے بلکہ اللہ کی مدد سے کرتے ہیں۔ یہی ان کا عقیدہ تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں جو نیک لوگ تھے، پانچ لوگوں کا تذکرہ قرآن مجید میں سورہ نوح میں پروردگار عالم فرماتے ہیں، یغوث ہے، یعوث ہے، ود ہے، سوا ہے، جو بتوں کے نام قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائے ہیں، یہ اصل میں نوح علیہ السلام کی قوم کے نیک لوگ تھے، بڑے ہی نیک، برگزیدہ اور اللہ کے قریب رہنے والے، تعلق کے اعتبار سے ایسی شخصیتیں تھیں۔ تو ان کو لوگوں نے بت بنا ڈالا آگے چل کر، اس کی ایک تاریخ ہے، اور اسی کو ان سے مانگا کرتے تھے۔ اسی طرح مکہ المکرمہ میں بھی یہی حال ہوا کرتا تھا۔ تو اللہ کیا فرماتے ہیں کہ زمین کو، آسمان کو کون بنانے والا ہے، کون ان کے درمیان یہ سارے نظام کو چلانے والا ہے؟ اَإِلَٰهُم مَّعَ اللَّهِ، کہ اللہ کے ساتھ کوئی الہ ہے؟ تو جواب کیا ہوگا؟ نہیں نہیں، اللہ کے ساتھ کوئی الہ نہیں، اللہ بس اکیلا ہے۔ اسی طرح اللہ ایک اور سوال اٹھاتے ہیں، امن جعل الارض قرارا، ذرا یہ تو بتاؤ کہ اس زمین کو کس نے بچھایا ہے؟ جو زمین بچھی ہوئی تم اپنی نگاہوں سے دیکھ رہے ہو، اس زمین کو بچھانے والا کون ہے؟ وجعل خلالها انہارا، اور اس زمین کے درمیان نہریں کس نے بنا ڈالی؟ اور وجعل لها رواسیا، اور اس کے اوپر پہاڑوں کو کس نے نصب کر ڈالا؟ وجعل بین البحرین حاجزا، اور دو سمندروں کے درمیان مل نہ ملنے کی جو صلاحیت رکھی کس نے رکھی ہے؟ بتاؤ یہ کس کا کام ہے؟ اَإِلَٰهُم مَّعَ اللَّهِ، کہ اللہ کے ساتھ بھی کوئی الہ ہے؟ کوئی الہ نہیں ہے، یہ سارے کام اللہ تبارک و تعالیٰ کرنے والے ہیں۔ اَمَّن يُجِيبُ الْمُسْتَرَّ اِذَا دَعَاهُ، اللہ پھر اگلی آیت میں پوچھتے ہیں، بتاؤ جب کوئی مستر یعنی پریشان حال، مصیبت زدہ دعا کرتا ہے تو اس کی دعا کو قبول کرنے والا کون ہے؟ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اور اس سے مصیبت کو دور کرنے والا کون ہے؟ ذرا بتاؤ تو صحیح، اَإِلَٰهُم مَّعَ اللَّهِ، کہ اللہ کے ساتھ اس کام کے کرنے میں کوئی الہ ہے؟ کوئی الہ نہیں ہے۔ اللہ آگے فرماتے ہیں، امی یہدیکم فی ظلمات البر والبحری، کہ کون ہے جو خشکی اور تری کی ظلمتوں میں رہنمائی کرتا ہے، راستہ دکھاتا ہے، روشنی دکھاتا ہے؟ ومن یرسل الریاح بشرا، اور کون ہے جو ٹھنڈی ہواؤں کو بھیجتا ہے خوشخبری کے طور پر؟ کون ہے؟ الہم اللہ، کہ اللہ کے ساتھ کوئی الہ ہے، کوئی معبود ہے؟ تو ہر وہ بندہ جس کے دل میں توحید کی شمعیں روشن ہوگی، وہ چیخ چیخ کر یہ کہے گا کہ لا الہ الا اللہ، کوئی نہیں اللہ کے سوا الہ، ہر کام کرنے والی جو ذات ہے وہ اللہ کی ذات ہے۔ تو یہ جو اللہ کی ذات ہے، اللہ کی ذات کو کسی کے ساتھ شریک کرنا، یا اللہ کی کسی بھی صفت کو کسی بندے میں ماننا، اس کو کہتے ہیں شرک۔ اور اسی شرک سے اللہ نے ہمیشہ بچایا ہے۔ اور شرک ختم کب ہوگا؟ جب توحید کی دعوت اونچائی پر آئے گی تو شرک نیچائی کی طرف جائے گا، جب توحید کی دعوت کثرت سے دی جائے گی تو پھر شرک کا پریشر کم ہوتا چلا جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنا کر مکہ المکرمہ کے لوگوں کی طرف بھیجے گئے تو آپ نے تقریباً 13 برس تک صرف توحید کی دعوت دی۔ کیوں؟ اس لیے کہ شرک ان کی گٹھی میں بھر چکا تھا، کعبۃ اللہ میں 360 بتوں کو لا کر رکھ چکے تھے۔ تو ان سب کو ختم کرنے کے لیے اللہ کے نبی نے انہیں بس توحید کی دعوت دی، توحید کی دعوت دی، اللہ کے ایک ہونے کی دعوت دی۔ اور خود قرآن مجید کی سورۃ الاخلاص اس بات پر شاہد ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن اس امت تک پہنچا کر احسان عظیم فرما دیا ہے کہ اللہ کا صحیح تعارف نبی علیہ السلام نے ہمارے سامنے پیش فرمایا، قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے اے ہمارے نبی کہ وہ اللہ، احد کے معنی ایک کے نہیں ہے، یکتا،
یکتا کا معنی آتا ہے جس کا کوئی سیکنڈ نہ ہو، جس کا کوئی مقابل نہ ہو، وہ ایک کے بعد دو آئے گا لیکن یکتا کے بعد کوئی دوسرا نہ ہو، اکیلا تنہا واحد. قل هو اللہ واحد کے معنی ایک ہے، احد کے معنی یکتا، جس کا کوئی سیکنڈ نہ ہو، ثانی نہ ہو. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اس سے کوئی اولاد پیدا ہوئی نہ وہ کسی سے پیدا ہوا، ولم یکن لہ کفواً احد، اور اسے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں، کسی کی مدد کی ضرورت نہیں. اب آپ ذرا غور کریں، یہاں پر لم یلد ولم یولد کہنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ ذرا ہم توجہ دیں کہ بھئی اللہ تعالیٰ اپنا تعارف کرا رہے ہیں کہ نہ میری کوئی اولاد ہے نہ میرے کوئی ماں باپ ہے. وجہ کیا ہے؟ آپ پچھلی شریعتوں میں غور کیجئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام، بلکہ موسیٰ علیہ السلام کی جو شریعت ہے بنی اسرائیل کی، وہ یہودی لوگ ہوتے ہیں، اور جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں انہیں عیسائی کہتے ہیں. تو یوں سمجھ لیں کہ یہودیوں اور عیسائیوں کے مذہب میں غور کریں، یہودیوں نے وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیا تھا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش انسانی فطرت کے خلاف ہوئی، عقل میں نہیں آنے والی تھی کہ بغیر باپ کے کیسے اولاد ہو سکتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان بندوں نے، عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا قرار دیا کہ یہ حضرت عیسیٰ کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے بلکہ اللہ کے بیٹے ہیں. اور بنی اسرائیل کے بارے میں قرآن میں یہ باتیں موجود ہیں کہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے، فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے. تو ان یہودیوں اور عیسائیوں نے اللہ کا بیٹا قرار دیا، اللہ کی بیٹیاں قرار دی، تو اللہ کی جو وحدانیت ہے اس کی شمی بگاڑ ڈالی اپنی قوم کے اندر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پچھلی تمام شبیہوں کو ختم کر کے اللہ کا صحیح تعارف انٹروڈکشن کروا رہے ہیں کہ اے امت محمدیہ، وہ اللہ ایسی ذات ہے جس کی نہ اولاد ہے نہ کسی اس کے کوئی ماں باپ ہے. تو صحیح تعارف اللہ کا انٹروڈکشن قرآن کراتا ہے، اور قرآن مجید کے مضامین بھرے پڑے ہیں توحید کے. جب قرآن پڑھے گا کوئی بندہ مومن اور توحید کے مضامین پڑھتا چلا جائے گا، تو اس کا ایمانی اور جو اس کی جو ایمانی حرارت ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی کہ ہاں میرا رب تو وہ ہے جس نے ایسا ہم کو بنایا ہے، مگر وہ کسی چیز کے بننے میں محتاج نہیں ہے، وہ کن کہتا ہے تو فیکون، سب کچھ ہو جایا کرتا ہے. تو یہ پہلا عقیدہ ہے توحید کا، جو الحمدللہ رب العالمین سے ہم کو حاصل ہو رہا ہے، اور دوسرا الرحمن الرحیم سے عقیدہ جو ہم کو ملتا ہے وہ رسالت کا ہے. صفت رحمت، رحمان الرحیم کی تفسیر گزشتہ گزر چکی ہے، اس سے جو ہم کو صفت رحمت میں اشارہ ملتا ہے وہ رسالت کا، وہ اس طور پر کہ اللہ کی رحمت کا یہ تقاضا ہے کہ اللہ اپنے بندوں کو ایسے ہی بنا کر دنیا میں نہ بھیج دے کہ جاؤ دنیا میں رہو جیسے رہنا ہے، اللہ انہیں اچھے اور برے کا فرق نہ بتلائے، اللہ ان کے سامنے زندگی گزارنے کا صحیح طریقہ نہ بتلائے، اللہ کی خوشی اور اللہ کی ناراضگی والے اعمال سے انفارم نہ کرے، یہ اللہ کی صفت رحمت کا تقاضا نہیں، بلکہ اللہ کی رحمت کا تقاضا یہ ہوا کہ اپنے بندوں کو میں آگاہ کروں، انفارم کروں، بتلاؤں کہ میں کیا چاہتا ہوں. اس کے لیے اللہ نے اپنے برگزیدہ بندوں کو چنا، اور حضرت آدم سے لے کر حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک انبیاء اور رسولوں کے سلسلے کو جاری رکھا. تو یہ دوسرا عقیدہ الرحمن الرحیم سے ہمارے سامنے ظاہر ہوتا ہے، اشارے تن ملتا ہے ہم کو. تو دوسرا عقیدہ ہے رسالت کا. رسالت میں ایک بات یہ سمجھنے کی ہے، ایک ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننا، اور آپ سے پہلے جتنے انبیاء گزرے ہیں سب کو نبی ماننا، اور ان میں اس میں ایک عقیدہ جو اجماعی ہے قرآن سے ثابت ہے وہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی ماننا. اگر کوئی مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی تو مانے، لیکن اگر آخری نبی نہ مانے تو وہ بھی دائرہ اسلام سے نکل جائے گا.
تو معلوم ہوا عقیدہ رسالت کا حصہ ہے عقیدہ ختم نبوت، کہ آخری نبی کا ماننا بھی یہ رسالت کے عقیدے کا حصہ ہے۔ کہ اگر کوئی انسان ایسا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میں اللہ کی توحید کا اقرار کرتا ہوں، نبی کی رسالت کا اقرار کرتا ہوں، پچھلے انبیاء کی رسالت کا بھی یقین کرتا ہوں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی اور نبی کا بھی میں یقین رکھتا ہوں، بلکہ امید کرتا ہوں، بلکہ انتظار کرتا ہوں، اور اگر نبی کو آخری نبی نہیں مانتا ہوں یہ کہہ دے گا تو وہ اسلام سے نکل جائے گا۔ اور اگر ایمان والا نہیں ہے، سمجھو کوئی دائرہ اسلام میں آنا چاہتا ہے، اب وہ چاہتا ہے کہ میں کلمہ پڑھوں، ایمان لاؤں، اب اسے کلمہ پڑھایا جائے گا کہ توحید کا اقرار کرو، رسالت کا اقرار کرو، اور جو بنیادی عقائد ہے وہ اس کے سامنے پیش کیے جائیں گے، وہ تمام باتوں کو تسلیم کر لے، لیکن یہ کہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانوں گا، نبی تو مانتا ہوں لیکن آخری نبی نہیں مانوں گا، تو اس کا اسلام قبول نہیں ہوگا، کیونکہ یہ قرآن مجید کے عقیدے کے خلاف ہے، اور علماء کا اجماع ہے اس بات پر، یعنی پوری امت کے علماء اس مسئلے میں اس بات پر جمع ہیں کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہ مانے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ کسی بھی قسم کا نبی اللہ کے نبی کے بعد نہیں آ سکتا، کسی بھی قسم کا، آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتے۔ تو یہ دوسرا عقیدہ ہمارے سامنے آتا ہے۔ اس کے بعد مالک یوم الدین، یہ تیسری آیت کریمہ سے اسلام کا ایک بنیادی عقیدہ، اور وہ ہے عقیدہ آخرت، وہ ثابت ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے، یہاں آپ غور کریں پوری آیات میں، الحمدللہ رب العالمین، پہلی جو صفت بیان فرمائی اللہ کی، رب العالمین کا مطلب اللہ ہمارا بڑا ہی پروردگار ایسا ہے کہ وہ تمام مخلوقات کی تربیت کرنے والا اور پالنہار ہے۔ پھر دوسری صفت بیان فرمائی الرحمن، وہ رحمان ہے، یعنی دنیا میں ہر ایک پر اس کی رحمت پھیلی ہوئی ہے۔ اور تیسرا معنی ہے، صفت اللہ نے بیان فرمائی الرحیم، یعنی آخرت میں وہ ایمان والوں پر مکمل طور پر اپنی رحمت کو برسائے گا۔ تین صفتیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی رحم والی بیان فرمائی، پیار والی بیان فرمائی، شفقت والی بیان فرمائی۔ پھر اس کے بعد مالک یوم الدین، چوتھی صفت جو اللہ نے بیان فرمائی کہ وہ اللہ مالک ہے یوم الدین کا، تاکہ معلوم ہو جائے کہ اللہ رب بھی ہے عالمین کا، رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، لیکن ساتھ ساتھ وہ مالک بھی ہے روز جزا کا۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ اللہ بڑا رحیم ہے، اللہ بڑا رحمان ہے، اللہ ہمارا رب ہے، بھلا اللہ ہمارے ساتھ ایسے کیسے ہم کو جہنم میں ڈالے گا۔ تو اللہ نے یہ آیت بھی اسی میں قرآن کا حصہ بنا کر ہم کو درس دے دیا، تمہارا رب رحمان اور رحیم بھی ہے اور رب بھی ہے، ساتھ میں وہ مالک بھی ہے روز جزا کا۔ جو رب تمہارا رب ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، وہی رب تمہارے درمیان انصاف بھی کرنے والا ہے۔ تو یہ چوتھی صفت اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پر بیان فرمائی، اور مالک یوم الدین سے اس جانب اشارہ کر دیا کہ اس دنیا میں جو یہ دنیاوی زندگی ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ دنیا بدلے کی جگہ نہیں ہے، یہ دنیا عمل کی جگہ ہے۔ جیسے گزشتہ بھی میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ دنیا میں جو کچھ کام انسان کر رہا ہے وہ سب آزمائش کے لیے اللہ نے دیے ہیں، اصل زندگی تو مرنے کے بعد شروع ہونے والی ہے۔ یہ دنیا میں کیے جانے والے کام کاج یہ سب کے سب آخرت میں ہمارے لیے ثمرہ بنیں گے، پھل بنیں گے، اور اس آخرت کے دن اور روز جزا کی عقلی ضرورت بھی ہمارے سامنے آئی تھی کہ اس کی عقلی ضرورت کیسے ہے کہ ایک آدمی ایسا ہے جو رب کریم کا فرما بردار ہے، نیکوکار ہے، اللہ کا مطیع ہے، اللہ کی ہر بات کو ماننے والا ہے، اور ایک آدمی ہے اللہ کا نافرمان ہے، اللہ کی بات کو نہیں سنتا، اللہ کو ناراض کرتا ہے، دونوں کے درمیان اگر کوئی فرق نہ ہو، دونوں کو ایک ہی صلہ ملے، دونوں مر کر مٹی ہو جائیں، مٹی میں مل جائیں، اور ان دونوں کے ساتھ کوئی اس فیصلہ نہ کیا جائے درمیان میں امتیازی، تو پھر ایسا ہوگا کہ یہ دنیا میں پیدائش بیکار ہو جائے گی۔
کیونکہ بھائی کوئی فائدہ نہیں ہوا، نیکی کرنے والے کو کوئی صلہ نہیں ملا، اللہ کی مان کے چلنے والے کو کوئی اجر نہیں ملا، اللہ کو خوش کرنے کی فکر کرنے میں اپنی دنیا کی خواہشات کو چھوڑنے والے کو کوئی انعام نہیں ملا، اور جو انسان دنیا میں اللہ کا باغی بن کے رہا، نافرمان بن کے رہا، اللہ کو ناراض کیا، اللہ کے احکام کو توڑا، نبی کی سنتوں کو چھوڑا، اس کو کوئی نقصان نہیں ہوا، وہ بڑے مزے میں، اور دونوں مر کر مٹی ہو گئے، برابر ہو گئے، تو اب انصاف کہاں ہے؟ تو عقلی ضرورت ہے قیامت کا دن، اور یہ قیامت کا دن انسان کی بہت بڑی ضرورت ہے، اگر یہ دن نہ ہو تو پھر انسان کچھ نہیں کر سکتا، اور جس کے پاس فکر آخرت نہ ہو تو وہ انسان کچھ نہیں کر سکتا، اور جس کے پاس فکر آخرت ہو وہ اپنی آخرت کے لیے بہت کچھ کر سکتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ جو روز جزا کا دن ہوگا اس دن کی حالت کیا ہوگی، کہ یہاں اللہ نے اپنے آپ کو مالک کہا، تو گزشتہ بھی یہ بات ہمارے سامنے آئی تھی کہ اللہ تو یہاں پر بھی مالک ہے، ہر چیز کا مالک ہے، پھر آخرت کے دن کے مالک ہونے کا مطلب کیا ہے؟ تو دنیا میں اللہ نے وقتی طور پہ آج کسی کو گھر کا مالک بنایا، کپڑے کا مالک بنایا، دکان کا مالک بنایا، سامان کا مالک بنایا، ہر کوئی کسی نہ کسی چیز کا مالک ہے، لیکن کل قیامت میں یہ بھی ملکیت ختم ہو جائے گی، ساری ملکیت اللہ کی ہوگی، ظاہری ملکیت، باطنی ملکیت اور حقیقی ملکیت، کسی بھی طرح کی ملکیت ہو اللہ کی ہی ہوگی۔ بلکہ قرآن مجید میں اللہ نے خود فرمایا کما بدأنا ولا خلق نعید، کل قیامت میں جب انسانوں کو پیدا اٹھایا جائے گا ان کی خبروں سے، حال یہ ہوگا جیسے وہ ماں کے پیٹ سے برہنہ پیدا ہوئے تھے، اسی طرح برہنہ وہ میدان محشر میں جمع کیے جائیں گے۔ تو اب انسان سوچے کہ اس دنیا میں میرے پاس اتنا کچھ ہے، وہاں پر کیا حال ہوگا کہ جسم پہ کپڑا بھی نہیں ہوگا؟ آج دنیا میں دیکھیں کوئی بھی انسان کتنا ہی غریب کیوں نہ ہو، اس کے پاس کھانے کے لیے کھانا نہ ہو، رہنے کے لیے ٹھیک طرح کا مکان نہ ہو، زندگی بسر کرنے کے لیے سہولت کی کوئی چیزیں نہ ہو، لیکن اس کے جسم پر کپڑے تو ہوتے ہیں، پھٹے پرانے ہی کیوں نہ ہو کپڑے تو ہوں گے، پیون لگے ہوئے ہی کیوں نہ ہو کپڑے تو ہوں گے، لیکن کل قیامت میں اللہ انسان کو اتنی بھی ملکیت نہیں دے گا کہ اس کے جسم پر کپڑے ہوں گے، کپڑے بھی نکال لیے جائیں گے، اور بنا کپڑوں کے انسان وہاں رہے گا، اسے پتا چلے کہ اللہ کی کتنی بڑی ملکیت ہے کہ وہاں پر مجھے تو میرے کپڑے پہننے کا بھی اختیار نہیں ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنایا تھا، حدیث میں بھی یہ واقعہ ہے، تو حضرت اما عائشہ رضی اللہ عنہ نے سوال فرمایا یا رسول اللہ جب لوگ برہنہ ہوں گے تو آپس میں ایک دوسرے سے شرمائیں گے نہیں؟ کتنا بہترین سوال فرمایا تھا اما جان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ ذرا غور کریں، اگر اما جان وہ سوال نہ فرماتی تو قیامت تک جس کو یہ سوال ہوتا وہ بغیر جواب کے دنیا سے چلا جاتا۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا اے عائشہ، اس دن نفسا نفسی کا یہ حال ہوگا کہ کسی کو یہ پتا ہی نہیں چلے گا کہ میرے بازو کون ہیں، وہ کپڑے پہنا ہے یا نہیں پہنا ہے یہ تو دور کی بات ہے، اپنی اپنی حالت میں انسان اتنا پریشان ہوگا کہ اسے اپنے بازو والے کی کچھ خبر نہ ہوگی۔ اب ذرا غور کریں کہ وہ کیسا حال ہوگا قیامت کا، کیسا محشر کا وہ منظر نامہ ہوگا کہ انسان جسے آج دنیا میں ہر ایک کی فکر پڑی ہوئی ہے، وہ کل قیامت میں اپنے بازو کھڑے ہونے والے کو برہنہ ہوگا تب بھی دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوگا، وہ نفسا نفسی کی کیفیت ہوگی۔ تو میرے دوستوں، یہاں پر جو بادشاہ ہیں، یہاں پر جو مالک ہیں، یہاں پر جو وزیر ہیں، یہاں پر جو ذمہ دار ہیں، یہاں پر جو برسر مملکت ہیں، یہاں پر جو اقتدار پر ہیں، سب کی حکومتیں، ملکیتیں، اقتدار، پاور سب دھرا رہ جائے گا۔ اللہ کل قیامت کے دن اعلان کریں گے لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہت ہے، این الملوک کہاں ہے وہ بادشاہ، این الجبار کہاں ہے وہ متکبر، کہاں ہے وہ سینے کو اکھڑا کر دنیا میں چلنے والے، کہاں ہے وہ گردنوں کو اونچا کر کے ہماری زمین پر تکبرانہ انداز میں چلنے والے، لمن الملک اليوم آج کس کے لیے ہے بادشاہت، تو پھر خود اللہ کہیں گے، کوئی کہنے والا تو ہوگا نہیں، للہ الواحد القہار، آج اس اللہ کی ہی لیے ساری ملکیتیں ہیں جو واحد ہے اور قہار ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ عقیدہ
اللہ تبارک و تعالی ہم کو سکھانا چاہ رہے ہیں کہ اے انسان تو فکر آخرت کے دامن کو تھام لے، فکر آخرت کے دامن کو تھام لے، وہاں پر جو کچھ ہونے والا ہے تیرے اس دنیا میں کیے کرائے کے بعد ہونے والا ہے۔ تم دنیا میں آج جو دوڑ دھوپ کر رہے ہو، جو محنت کر رہے ہو، جو مشقت اٹھا رہے ہو، جو صبح شام ایک کر رہے ہو، جو پسینہ بہا رہے ہو، سب کچھ آج تم جو کر رہے ہو یہ رہتی دنیا کے لیے ہے، یہ وقتی دنیا ہے، اصل آخرت کی زندگی ہے، اصل ابدی زندگی تو آخرت کی ہے۔ اس دنیا کے مقابلے میں وہ آخرت کی زندگی اتنی بڑی ہے کہ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں کہ انسان کہے گا کہ لم یلبث ساعۃ، کہ ہم تو دنیا میں بس دن بھر کا ایک گھنٹہ رہ کر آئے تھے۔ یہ بھی کوئی زندگی، اتنی بڑی زندگی آخرت کی ہوگی کہ اس کے سامنے دنیا کی زندگی دن بھر کا گھنٹہ بھی مشکل سے لگے گی۔ ایسی بڑی زندگی آخرت کی آنے والی ہے، اور اس زندگی کے لیے اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ہم کو درس دے رہا ہے اس تیسری آیت سے کہ اپنے فکر آخرت کے عقیدے کو مضبوط کرو، اور یاد رکھو جس کا آخرت کا عقیدہ مضبوط ہو جائے گا وہ دنیا میں بھی سرخرو ہوگا، آخرت میں بھی سرخرو۔ جو کفار تھے اور مشرکین تھے ان کا عقیدہ آخرت کے سلسلے میں بڑا کمزور تھا، وہ آخرت کو مانا نہیں کرتے تھے، اسی لیے وہ بار بار کیا کہتے تھے، ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یہلکنا الا الدہر۔ وہ کہتے تھے کہ یہ جو ہماری دنیاوی زندگی ہے، ہم پیدا ہوتے ہیں اور ہم مر جاتے ہیں، یہ تو نیچرل چیز ہے۔ انسان پیدا ہوتا ہے، ہمارے باپ پیدا ہوئے، دادا پیدا ہوئے، ان کے ابا پیدا ہوئے، اور وہ سب مر گئے، ہم پیدا ہوئے، ہم بھی مر جائیں گے۔ اس میں کون سا امتحان ہے، اس میں کیا آزمائش ہے؟ ان ہی الا حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوثین، کیا یہ ہونے والا ہے کہ ہم لوگ دنیا میں پیدا ہوئے اور ہم مر جائیں گے، پھر ہم اٹھائے جائیں گے؟ وما نحن بمبعوثین، وہ کہتے تھے کہ ہم نہیں اٹھائے جائیں گے، یہ جو کہتے ہیں نا اٹھائے جائیں گے، ہم نہیں اٹھائے جائیں گے۔ اور وہ ایک جگہ اللہ نے ان کا بیان ارشاد کیا، یہ فرماتے ہیں اللہ، وہ کہتے ہیں کہ کیا ہم مر جائیں اور مٹی میں مل کر مٹی ہو جائیں گے، ہماری ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی، ہم ختم ہو جائیں گے، پھر دوبارہ زندہ کیے جائیں گے؟ کیسے زندہ کیے جائیں گے؟ کیسے کوئی پیدا ہو سکتا ہے؟ کیسے ہڈیاں بھورا ہونے کے بعد پھر ہڈی بنے گی؟ کیسے ہڈیاں ٹوٹنے کے بعد پھر ہڈی بنے گی؟ ایسے سوالات کیا کرتے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ان کے نظریات کو بار بار رد کر کے تبدیل کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا جیسے ہم پہلی مرتبہ پیدا کرنے پر قادر ہیں، کیا ہم دوبارہ نہیں کر سکتے؟ تو تم یہ کہہ رہے ہو نا کہ ہڈی بورا ہو گئی، گوشت گل گیا، چمڑا سڑ گیا، سب ختم ہو گیا، پھر کیسے بنائیں گے؟ تو اللہ کہتے ہیں تو اب تو تمہاری ہڈی تھی، اب تو تمہارے پاس گوشت تھا، اب تو تمہارے پاس خون تھا، اب تو تمہارے پاس چمڑا تھا، جب تم پیدا ہی نہیں ہوئے تھے تمہارے پاس کیا تھا؟ کچھ نہیں تھا نا، پھر بھی ہم نے تم کو بنایا۔ جب تمہارے پاس ہڈی نہیں تھی تو ہم نے ہڈی دی، گوشت نہیں تھا تو گوشت دیا، تمہارے پاس جسم نہیں تھا ہم نے جسم دیا۔ جب ہم کچھ نہ رہتے وقت سب کچھ دے سکتے ہیں، تو ہمارے پاس تو یہ بھی طاقت ہے کہ ہم جب ایک بار تمہارا سب کچھ ختم ہو گیا تو ہم دوبارہ بھی دے سکتے ہیں۔ یہ اللہ کی شان ہے، اللہ کی قدرت ہے، اللہ تعالیٰ بغیر کسی نمونے کے سب کچھ بنانے پر قادر ہے۔ اور اللہ نے بنایا، کس نے آسمان اور زمین کا اس فوٹو بنایا تھا؟ کس نے ڈرائنگ کیا تھا انسان کو؟ نہیں، اللہ نے خود ڈرائنگ کیا، اللہ نے خود ڈیزائن کیا، اللہ نے خود بنایا، یہ سب اللہ کی کاریگری ہے۔ اللہ کو ضرورت نہیں نا ڈرائنگ کی ضرورت ہے، نا ڈیزائن کی ضرورت ہے۔ ہم جیسے سمجھتے ہیں کہ بھئی کسی چیز کو بنانے کے لیے نقشہ بنائیں گے، فلاں بنائیں گے، فلاں بنائیں گے، یہ تو سارا کا سارا کن فیکون میں ہو گیا، اللہ نے بس امر دیا اور ہو گیا سب کچھ۔ تو یہ کفار کا نظریہ تھا جس کا تذکرہ قرآن مجید جگہ جگہ کرتا ہے۔ افحسبتم انما خلقناکم عبسا وانکم الینا لا ترجعون، تم یہ سمجھتے ہو ہم نے تمہیں بیکار پیدا کر دیا، ویسٹ پیدا کر دیا، کوئی مقصد نہیں زندگی کا، کوئی کام نہیں، کوئی ایم نہیں، کوئی تمہاری زندگی میں ایسا نہیں ہے کہ تمہیں اسے پانے کا ہے۔ وانکم الینا لا ترجعون، اور تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہیں لوٹ کر ہمارے پاس نہیں آنا ہے، ہمارے پاس سے تم دنیا میں گئے، دنیا سے تم کو ہمارے پاس ہی آنا ہے۔ تم یہ جو سمجھ رہے ہو تم غلطی پر ہو۔ اور میرے بھائیوں، جب یہ چیز حضرات صحابہ نے سمجھی تھی،
اللہ کے نبی نے محنت کی صحابہ پر، انہیں آخرت کا عقیدہ سکھایا تو انہیں دنیا کی جو ذلت تھی وہ آخرت کے مقابلے میں کم لگنے لگی، دنیا کا جو نقصان تھا آخرت کے نقصان کے مقابلے میں کم لگنے لگا، دنیا کی ہر چیز آخرت کے مقابلے میں بے حیثیت ان کی نگاہوں میں ہو گئی تھی۔ حضرت صحابہ فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے آخرت کے مضامین کو اتنا بیان فرمایا، ایسی کثرت سے بیان فرمایا کہ ہمیں ایسا لگتا تھا کہ ہم نے آخرت کو دیکھ لیا ہے، ہمیں ایسا لگتا تھا کہ ہم نے جنت اور جہنم کا نظارہ اپنے آنکھوں سے کیا ہے، ایسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی تربیت فرمائی تھی۔ ایک صحابیہ کے بیٹے کا انتقال ہو گیا، اللہ کے نبی علیہ السلام جنازہ پڑھانے کے لیے تشریف لے کر گئے، نماز پڑھا کر واپس آئے، پوچھا کیا ہو گیا اس اللہ کی بندی کو، کیوں رو رہی ہے؟ تو ساتھیوں نے کہا کہ یا رسول اللہ اس کے بیٹے کے مرنے پر یہ غم زدہ ہے اور یہ اس کا غم رکتا نہیں، آنسو تھمتے نہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی بندی خاموش ہو جا، اگر تو چاہے تو میں تیرے بیٹے کو جنت میں حوروں کی گود میں جنت کی کھیاریوں میں کھیلتا ہوا دکھا سکتا ہوں۔ تو اس اللہ کی بندی نے کہا کہ نہیں یا رسول اللہ، مجھے اب بیٹے کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو سہیلیوں نے کہا کہ اللہ کی بندی اگر تم اپنے نبی کے سامنے اس تمنا کو ظاہر کر دیتے تو دنیا کی آنکھوں سے جنت کا نظارہ کر لیتے۔ تو اس اللہ کی بندی نے کہا اے میری سہیلیوں، ہو سکتا ہے دیکھنے میں میری آنکھیں غلط دیکھ لے، لیکن میرے نبی کبھی غلط نہیں کہہ سکتے۔ یہ نبی کی ذات پر اور نبی کی بات پر ان کو اعتماد تھا۔ ایک صحابیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک گناہ کا ارتکاب ہو جاتا ہے، وہ اللہ کے نبی کی خدمت میں آ کر کہتی ہے یا رسول اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا، میں حمل سے ہوں، آپ مجھے پاک فرما دیجئے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے دیکھا کہ حمل سے ہے، پیٹ میں بچہ ہے، کیسے یہ بیچاری اس تکلیف کو برداشت کرے گی؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جاؤ جاؤ، جب تمہارا بچہ ظاہر ہو جائے، پیدا ہو جائے تب آ جانا۔ تو اب وہ چلی گئی، جب بچہ ظاہر ہو گیا اور پیدا ہو گیا تو بچے کو لے کر آ گئی، یا رسول اللہ اب میرا بیٹا پیدا ہو گیا ہے، آپ مجھے پاک کر دیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ اور جب یہ تمہارے دودھ کا محتاج ہے، جب اس کی محتاجی ختم ہو جائے تو تب لے کر آ جانا۔ پھر چلی گئی، 2 سال تک بچے کو دودھ پلایا، ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا ہے، لے کر آئی اور کہنے لگی یا رسول اللہ دیکھیے میرا بچہ اب روٹی کھانے کے قابل ہو گیا ہے، آپ مجھے پاک کر دیجئے۔ نبی بار بار بھیجتے ہیں تاکہ اللہ کے سامنے توبہ کر لے اور اپنے آپ کو اللہ کے سامنے ندامت کے ساتھ پیش کر کے اپنے گناہوں کو پاک کر لے، لیکن وہ اللہ کی بندی ہے کہ بار بار آتی ہے۔ اور ذرا غور کریں، انہیں سزا معلوم تھی کہ زنا کی سزا پتھروں سے مار مار کر ختم کر دیا جانا ہے، لیکن اس کے باوجود انہیں احساس تھا کہ میرے دنیا میں میں پاک ہو جاؤں۔ اور ذرا غور کریں، پچھلے 2.5 سال کا زمانہ گزر گیا، حمل سے تھی، 5-6 مہینے باقی ہوں گے اس حمل کے زمانے کا گزرنا، پھر 2 سال تک بچے کو دودھ پلایا، اتنے زمانے میں تو جذبے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، لیکن اس اللہ کی بندی کے سامنے آخرت تھی کہ نہیں، دنیا میں کی ذلت بڑی ہلکی ہے آخرت کی ذلت کے مقابلے میں، کہ یا رسول اللہ مجھے پاک کر دیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، اسے لے کر جاؤ۔ اب اس کو پتھر مارے گئے اور وہ اللہ کو پیاری ہو گئی، دنیا میں تو پاک ہو گئی، دنیا میں تو سزا پا گئی، نگاہوں نے دیکھا کہ خون نکلا، لیکن آخرت میں وہ ایسی اللہ کے پاس پاک باز پہنچے گی کہ کس کا تصور کوئی نہیں کر سکتا۔ جب جنازہ پڑھانے کے لیے نبی علیہ السلام آگے بڑھ رہے تھے، حضرت عمر نے فرمایا یا رسول اللہ یہ تو ایسا گناہ کرنے والی تھی، اس کی آپ نماز جنازہ پڑھائیں گے؟ فرمایا اے عمر، اس نے جو توبہ کی ہے، اگر سارے مدینے کے لوگوں پر وہ تقسیم کر دی جائے، اللہ سارے مدینے کی مغفرت کر دیں گے۔ جو توبہ اس اللہ کی بندی نے کی ہے، ویسی توبہ فکر آخرت کے بعد پیدا ہوتی۔ انہیں احساس تھا میں اپنے گناہوں کی گندگی کو دنیا میں دھو لوں، مرنے کے بعد اللہ کے سامنے پہنچوں گی، وہاں پر جو مجھے سزا ملنی ہے وہ اس دنیا کی سزا سے کئی گنا زیادہ ہے، آخرت کی سزا بہت بڑی ہے، دنیا کی سزا بہت ہلکی ہے، یہاں پر کیسے بھی میں جھیل لوں گی، لوگ تانا ماریں گے، لوگ کچھ کچھ بولیں گے بولنے دو، لیکن میرے رب کے جب دربار میں پہنچوں گی تو میرا دامن پاک ہوگا۔ یہ جذبہ میرے بھائیوں حضرات صحابہ اور صحابیات کی زندگیوں میں آ گیا تھا جب قرآن مجید نے شراب کی حرمت کا اعلان کیا، صحابہ کے پاس ایسا
قرآن شراب سے لگاؤ تھا. قرآن خود بیان کرتا ہے کہ نماز میں شراب پیتے تھے تو قرآن نے نماز میں شراب پینے کو منع فرمایا. پھر اس کے بعد پہلے فرمایا کہ قل فیہما اسم یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم. اللہ کے نبی علیہ السلام کو اللہ نے فرمایا کہہ دو کہ وہ گناہ ہے, اس میں منافع ہے, منافع للناس, اسم کبیر گناہ ہے بڑا اور لوگوں کے لیے فائدہ بھی ہے. پھر نماز کی حالت میں روکا. صحابہ کے بعد اتنا شراب پینا ان کو پسند تھا اور محبوب تھا کہ بعض علماء نے یہ فرمایا ہے کہ شراب کے 200 نام تھے ان کے پاس, کہ صبح پینے والی شراب کا یہ نام, دوپہر کی شراب کا یہ نام, شام کی شراب کا یہ نام, پانی میں ملا کر پینے والی شراب کا یہ نام, کھجور ڈال کر پینے والی شراب کا یہ نام, سرکے سے ملا کر پینے والی شراب کا یہ نام. تقریباً 200 نام ان کے پاس شراب کے تھے. ذرا تصور کرے کتنی انہیں شراب محبوب تھی. حضرت غالباً حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں یا حضرت انس ہے, وہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کر شراب پی رہا تھا اور میں شراب تقسیم کر رہا تھا, ساقی بنا ہوا تھا شراب کا. ایک آواز دینے والے نے آواز دی, ہماری شراب کی محفل لگی ہوئی تھی, اس نے آواز دی کہ اے لوگوں, اللہ نے شراب کو حرام قرار دے دیا ہے. تو جو صحابی ایسے پیالے میں شراب کو ڈال رہا تھا وہیں پر وہ جام رک گیا. جس کے ہاتھ میں شراب تھی وہ منہ میں نہیں گئی, جس کے منہ میں شراب گئی وہ حلق کے نیچے نہیں گئی. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جب سنا کانوں سے کہ اللہ نے شراب کو حرام کر دیا ہے تو اسی وقت ہم نے شراب کے مٹکوں کو پھوڑ دیا. 3 دن تک مدینے کی گلیوں میں شراب زمین پر پڑی ہوئی نظر آ رہی تھی. یہ تھا اللہ کی بات کو ماننے اور آخرت کو بنانے کا جذبہ حضرات صحابہ. شراب سے اتنی محبت تھی لیکن جب اللہ نے فرمایا تو چھوڑ دیا. ایک صحابی رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ, شان نزول کا جو ہمارا چیپٹر گزرا ہے اس میں بھی یہ واقعہ ہمارے سامنے آیا تھا کہ انہیں کفر کے زمانے میں ایک عورت سے عشق تھا, ایک عورت سے تعلق تھا ان کا. وہ مسلمان ہو گئے, وہ مکہ میں رہتی تھی, یہ مدینے میں رہتے تھے. ایک مرتبہ مکہ کو کام سے آئے تھے, اس عورت نے اشارہ کیا کہ آؤ میرے پاس, ہم آج ساتھ بیٹھیں گے. تو ان صحابی نے کہا کہ نہیں, تیرے اور میرے بیچ اب اسلام کی دیوار ہے, میں نہیں آ سکتا. ہاں ایک راستہ ہے, اگر میں تو مجھ سے نکاح کر لے تو میں نکاح کے ساتھ تجھے اپنے پاس رکھنے کو تیار ہوں, لیکن وہ بھی میں اپنے نبی سے پوچھ کر کروں گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور پوچھا یا رسول اللہ ایسی ایسی بات ہے. اللہ کے نبی نے توقف کیا, انتظار کیا, وحی کا نزول ہوا, اللہ نے قرآن کی آیتیں اتاری کہ کوئی ایمان والے کے لیے حلال نہیں ہے, ولا تنكح المشركات حتى يؤمن, کہ کسی مشرکہ عورت سے نکاح نہ کرے یہاں تک کہ وہ ایمان لے کر آئے. تو اب ذرا غور کریں کہ پرانا تعلق ہے, انہیں بھی تو عشق تھا, انہیں بھی تو تعلق تھا, یہ بھی تو شاید چاہتے تھے کہ میں اس کے ساتھ پرانی یادیں تازہ کر لوں, لیکن درمیان میں نبی کی محبت آ گئی, آخرت کی فکر آ گئی. نبی کو تو نہیں پتا چلے گا لیکن میرے اللہ کو, نبی اللہ نبی کو بتلا دیں گے, وہی کے ذریعے سے آخرت میری تباہ ہو جائے گی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم اس سے نکاح نہیں کر سکتے جب تک کہ وہ ایمان نہ لائے. تو اطلاع دے دی کہ تیرے اور میرے بیچ جو راستہ تھا نکاح کے ذریعے سے ملاقات کا, وہ بھی اب باقی نہیں رہا. یہ جذبے تھے میرے دوستوں حضرات صحابہ کی. ایک صحابی رسول مدینہ گئے تھے, واپس آ رہے تھے مدینے سے, اونچی جگہ سے نیچے اتر رہے تھے, کسی گھر میں عورت کے بالوں پر نظر پڑ گئی. اب اتنے شرمندہ ہوئے کہ ہائے اللہ, آج میری آخرت کا کیا ہوگا, میری نگاہیں ایک عورت کے بالوں پر پڑ گئی. اب رونے لگے, پریشان ہیں, بے چین ہیں, بے قرار ہیں. اب انہیں اتنی شرمندگی ہوئی کہ مجھ سے اتنا بڑا گناہ ہو گیا, میں اپنے محبوب کے در بار میں کیسے جاؤں. اللہ جبرائیل کو بھیج کر نبی کو یہ خبر دے دے گا کہ اے میرے نبی, تیرے اس صحابی نے یہ گناہ کر دیا ہے, تو میں نبی کے سامنے کیسے بیٹھ پاؤں گا. اب اسی جنگل میں درختوں کے سائے میں بیٹھے ہیں, گھر کو نہیں جاتے. 2 دن گزر گئے, 4 دن گزر گئے, نبی علیہ السلام نے معلوم کروایا کہ بتاؤ وہ صحابی کہاں ہے, معلوم کرو. تو لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ پتا نہیں کہاں چلے گئے, کہیں شہید ہو گئے یا پر کہیں پر انتقال کر گئے, پتا نہیں, گھر کو نہیں آئے, کئی دن ہو گئے. نبی صلی اللہ
sallallahu alaihi wasallam ne farmaya, idhar aao falan sahabi, idhar aao falan sahabi. Farmaya ke jao falan jagah par falan darakht ke paas mera wo sahabi baitha hoga. Us sahabi ko wahan se lekar aao. Wahan se lekar aaya gaya. Allah ne apne nabi ko wahi ke zariye se is baat ki khabar de di. Tera wo ummati itna guna hone ke baad itna nadim hai, tere samne apni nigahon ko kholne ke liye wo sharma raha hai. Bulao usko aur uski nadamat par usko khushkhabri sunao. میرے بھائیوں اور میری بہنوں, یہ آخرت کی عجب جذبہ صحابہ کے درمیان آیا تھا. دنیا کیسے بھی گزر جائے گی, آخرت کا مسئلہ بڑا سنگین ہے, بڑا سنگین ہے. یہاں کی معافی طلبی ابھی کر لیں, یہاں کے دلوں کی صفائی ابھی کر لیں, یہاں کے بقایا ابھی سب حل کر لیں, آخرت میں کچھ کام آنے والا نہیں. یہاں کے اگر کچھ رہ گیا تو وہاں پر پھنس جائیں گے. یہاں کی ذلت کوئی ذلت نہیں, یہاں کا مال کوئی مال نہیں, یہاں کی خوشی کوئی خوشی نہیں. یہاں پر معافی چاہنے پہ تھوڑی بہت شرمندگی ہوگی, لیکن اللہ کے یہاں جو عزت ملے گی, اس شرمندگی کا, یہ شرمندگی اس عزت کا تصور بھی نہیں کر پائے گی. اسی لیے یہ آخرت کا عقیدہ ہم کو قرآن سکھاتا ہے. تین عقیدے ہمارے سامنے بیان کیے گئے. ایک ہے توحید کا عقیدہ, ایک ہے رسالت کا عقیدہ, اور تیسرا ہے آخرت کا یہ عقیدہ, فکر آخرت. یوم الدین بدلے کا دن ہے. وہ بدلہ اچھا ہو یا برا ہو, اچھے عمل کا ہو یا برے عمل کا ہو. تو آج آپ کے سامنے یہ تین آیتوں سے ملنے والے جو عقائد ہیں اس کی وضاحت کی گئی, اس سے کچھ اسباق لینے کی کوشش کی گئی, کیونکہ مقصد ہماری اس تفسیر کا یہی ہے, ہماری زندگیوں میں بدلاؤ آئے, زندگیوں میں تبدیلی آئے, زندگیوں میں چینجز آئے. اور گزشتہ تیسری آیت مالک یوم الدین کی وضاحت ہمارے سامنے آئی تھی, تھوڑی وضاحت باقی رہ گئی تھی جو آج ہمارے سامنے آ گئی. اور اس کے ساتھ پچھلی تین آیتیں, یہ جو چار صفات یہاں مکمل ہو رہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی, ایک ہے رب کی صفت, دوسری ہے رحمان کی صفت, تیسری ہے رحیم کی صفت, اور چوتھی ہے مالک ہونے کی صفت روز جزا کی. یہ چار صفتیں مکمل ہوئی تھی, تو اس لیے آج ہمارے اس درس میں ہم نے اگلی آیت کو نہیں شروع کیا, بلکہ ان تین آیات سے جو عقائد اسلام کہ ہم کو قرآن سکھاتا ہے اس کی اوپر ہم نے خصوصیت کے ساتھ توجہ دینے کی آج کوشش کی ہے, تاکہ یہ عقیدے ہمارے دل میں بیٹھیں, اس سے ملنے والا سبق ہمارے دل میں بیٹھے, اس سے حاصل ہونے والا فائدہ ہم پوری طرح حاصل کریں. اور جب تک ہم قرآن سے فائدہ حاصل کرنے کی نیت نہیں کریں گے اور فائدہ حاصل کرنا نہیں چاہیں گے, قرآن سے ہم کو فائدہ نہیں ہو پائے گا. قرآن ضرور فائدہ پہنچاتا ہے, لیکن کسے جو فائدہ حاصل کرنا چاہتا ہے. اللہ پاک نے زندگی باقی رکھی, تو انشاءاللہ آئندہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کی آیت ہم پڑھیں گے. اور اس آیت کے سلسلے میں ایک بات میں کہہ دوں, تاکہ ہم آئندہ درس میں اس آیت کے سننے کے شوق کے ساتھ آئیں. بعض علماء کا کہنا ہے کہ پورے قرآن مجید کا خلاصہ اور پورے قرآن کا راز سیکرٹ سورۃ الفاتحہ میں, اور پوری سورۃ الفاتحہ کا سیکرٹ ایاک نعبد و ایاک نستعین میں ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ ہم تمام کو قرآن مجید سے شغف اور تعلق رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.